جی السلام علیکم، یہ نمکو میکر مشین ہے، اس کے ذریعے آپ ڈفرینٹ طرح کے نمکو ڈیزائن بنا سکتے ہیں۔ اس میں آپ 15 ڈفرینٹ طرح کے ڈیزائن کی نمکو بنا سکتے ہیں۔ اس میں یہ پلیٹیں ہوتی ہیں، ان کی مدد سے آپ ڈفرینٹ وہ نمکو سٹائل بنا سکتے ہیں، تو کافی اچھی چیز ہے۔ میں کھول کے آپ کو اس کو چیک کرا دوں گا یہ کس طرح کی اور کیا کوالٹی ہے اس کی۔ اس کی جو ریسیپی ہے وہ تو آپ یوٹیوب سے ہی دیکھ لیں، بے شک نیٹ سے دیکھ لیں۔ تو یہ مشین ہے، یہ اس کے ساتھ باکس ہوگا چھوٹا سا، اس میں یہ پلیٹس وغیرہ ہوتی ہیں، جس میں آپ مطلب کہ ڈفرینٹ طرح کے جو ڈیزائنز ہیں نمکو کے وہ آپ بنا سکتے ہیں۔ یہ 15 ڈفرینٹ طرح کے ڈیزائن ہیں جو آپ مطلب کہ ایزیلی گھر پہ نمکو بنا سکتے ہیں۔ تو اس مشین کی مدد سے کافی آسانی سے آپ بالکل نمکو بنا سکتے ہیں، اور جو گھر میں چیز بنی ہوئی ہے اس کی کوالٹی آپ کو پتہ ہی ہے کہ بہت اچھی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ بنانے میں بھی کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر ریسیپی میں آپ کو کوئی پرابلم آ رہی ہے تو وہ آپ نیٹ سے ہی دیکھ سکتے ہیں یا کسی سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو جیسے یہ اس میں لگی ہوتی ہے بریک نمکو کے لیے، آپ کوئی بھی چینج کر کے ڈفرینٹ طرح کا سٹائل بنا سکتے ہیں۔ تو آرڈر کے لیے سمپلی ہمارا نمبر سکرین پہ شو ہو رہا ہے، آپ کال کر لیں۔ اگر آپ آن لائن آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں جا کے آرڈر پلیس کر دیں۔